لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 238 میں ارشاد فرماتا ہے وَحَافِظُوا عَلَى الصَّلَوَاتِ وَالصَّلَاةِ الْوُسْطَى تم نمازوں کی حفاظت کرو، خاص طور پر بیچ والی نماز۔ نماز کی حفاظت کے تعلق سے گزشتہ اتوار میں میں نے کچھ باتیں دو تین اتوار سے میں نے بیان کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام کو نمازوں کی اتنی تاکید فرمائی تھی اور نمازوں پر صحابہ اکرام کی اتنی زیادہ محافظت تھی، اتنا زیادہ وہ حفاظت کرتے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نماز میں پیچھے وہی لوگ رہ جاتے تھے جو یقینی طور پر ہمیں معلوم تھا کہ منافق ہیں، ہمیں معلوم ہوتا کہ اس کا نفاق معلوم ہوتا وہ منافق ہے، ایسے ہی لوگ نماز میں پیچھے رہ جاتے تھے، یعنی نماز پڑھنے نہیں آتے، ہمیں پتہ ہوتا تھا وہ تو منافق ہے، اگر نہیں بھی آیا تو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن کوئی مسلمان ہو تو وہ تو نماز پڑھنے نہ آیا ایسا ہوتا ہی نہیں تھا۔ اب اگر کوئی کسی پانچ وقت کی نماز میں اگر کوئی کسی نماز میں نہ آیا تو اب ہم سوچتے ہیں دو باتیں، یا تو منافق ہو گیا، شاید منافق ہو گیا اس لیے اب نماز چھوڑ دیا آج نہیں آیا، یا پھر یہ کہ وہ بیمار ہے، ہم اس کے گھر جاتے عیادت کے لیے کہ بھائی بیمار ہو چلو عیادت کر لیتا ہے، نماز میں نظر نہیں آیا۔ لیکن آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہمیں تو یعنی ہم خود بھی نہیں پڑھتے، اور جو لوگ پڑھتے ہیں وہ جو ہے دوسروں کے تلقین نہیں کرتے، دوسروں کو تاکید نہیں کرتے، حالانکہ کرنی چاہیے۔ حافظو کا ایک معنی یہ بھی ہے، حافظو علی الصلوات، تم نمازوں کی محافظت کرو ایک دوسرے سے کہہ کر، ایک دوسرے کی نماز کی حفاظت کرو، یعنی اب تم کسی اور کی نماز کی حفاظت کرو، وہ تمہاری نماز کی حفاظت کرے کہ بندہ جو ہے۔ اچھا اس کا فائدہ یہ ہے، مثال کے طور پر ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ نماز پڑھنے آ رہے تھے، آپ آتے آپ کو اکیلے کی نماز پڑھنے کا ثواب ملتا، ایک نماز کا ثواب ملتا، آپ اپنے ساتھ ایک کو لے آئے آپ کو دو نماز کا ثواب مل گیا، آپ اپنے ساتھ چار کو لے آئے آپ کو چار کی نماز کا ثواب مل گیا، تو ایک کے بجائے اگر دو تین نمازوں کا ثواب ملتا ہو تو ہمارا کیا نقصان ہے، ہمارا کیا جاتا ہے؟ ایک بندہ ہے جو فجر میں یعنی اٹھا دیتا ہے، دو چار گھروں میں ٹھوک دیتا ہے، اور اس کے ٹھوکنے کی وجہ سے کچھ لوگ نماز کے لیے آ جاتے ہیں، تو آیا تھا تنہا فجر پڑھنے، اس نے اپنی پڑھی، اس کا ثواب تو اسے ملا ہی، دو چار اس کے دروازہ ٹھوکنے کی وجہ سے آ گئے تھے، اٹھ گئے اور آ گئے، تو ان دو چار جو ساتھ لے کر آیا ان کی نمازوں کا ثواب، انہیں بھی ثواب تو ملے گا، ان کی نماز کا ثواب انہیں اکیلے کو ملے گا، لیکن ان کی نمازوں کا ثواب اس بندے کو بھی ملے گا۔ تو یعنی اس بندے کی پانچ نمازیں ہو گئیں، فجر پڑھی ایک لیکن پانچ فجر پڑھنے کا ثواب ملا، باقیوں کو ایک ایک کا ملا۔ اب یہ ایک مثال کے طور پر، ایک بندہ ہے جو امام کو اٹھاتا ہے، امام کو اٹھاتا ہے، تو امام کے اٹھانے کا حال یہ ہے کہ بندہ جا کر امام کو اٹھائے گا اور امام نماز پڑھائے گا، تو امام کی نماز جو ہے وہ 27 یعنی امام کی نماز جو ہے اسے جتنے نمازی اس کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں ان سب کا ثواب ملتا ہے۔ ایک تو باجماعت پڑھنے کا ثواب جو ہے وہ 27 گنا زیادہ ہے، گھر میں اکیلے پڑھو تو ایک نماز کے برابر ثواب، مسجد میں آ کر باجماعت پڑھو تو 27 درجہ 27 گنا بڑھ جاتا ہے، اور پھر اس میں بھی امام کا اور مؤذن کا، ان دونوں کا ثواب تو اوہو کتنا گنا بڑھتا ہے کوئی پتہ ہی نہیں ہے۔ اس لیے کہ مؤذن کو اس نے نماز کے لیے لوگوں کو پکارا، بلایا، اور اس کی صدا پر لوگ آئے، اس کے پکارنے پر لوگ نماز پڑھنے آئے، تو یہ جتنے آئے ان سب کا ثواب اسے ملتا ہے، اور امام نے نماز پڑھائی تو جتنوں نے اس کے پیچھے نماز پڑھی، امام کو اپنی نماز کا تو ثواب ملا ہے، جتنوں کو پڑھائی ہے ان کا بھی ثواب مل رہا ہے، ان کا بھی ثواب۔ تو اب جس نے امام کو اٹھایا مثال کے طور پر یا مؤذن کو اٹھایا، تو اب ایک آدمی کو اٹھانا آیا تھا تو ایک نماز کا ثواب بڑھ گیا تھا، وہ امام کو اٹھائے گا تو جتنوں نے پڑھی اور امام کو جتنا ثواب ملا وہ سارا ثواب اسے بھی ملے گا جس نے امام کو اٹھایا یا مؤذن کو اٹھایا، ہے نا۔ تو یہ جو ہے نماز کی محافظت اس طریقے سے کرنی چاہیے۔ اب صحابہ اکرام کی محافظت کو اگر دیکھیں گے، میں کچھ باتیں عرض کر رہا ہوں،
پھر آگے انشاءاللہ بڑھتے ہیں. نماز کی محافظت کے تعلق سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, فجر کا وقت ہے اور فجر کے وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کے لیے مصلے پر کھڑے ہیں. حضرت عمر کی خلافت کا دور ہے, آپ امام ہیں, آپ کے پیچھے صحابہ اکرام کھڑے ہیں اور ایسے آپ فجر کی نماز پڑھا رہے ہیں اور ایسے میں ابو لؤلؤ نام کا جو مجوسی تھا اس نے آپ کو خنجر مارا, اور ایک ہی نہیں کئی بار مارا. حضرت عمر زخمی ہوئے, زخمی ہو کر گرے. ابھی صحابہ سے بھری ہوئی مسجد ہے, جو آگے والے تھے وہ گھبرا گئے, یہ کیا ہو گیا اچانک, لیکن سب نماز میں ہیں, گھبرائے اور اس کے بعد حضرت عمر گرے تو کسی نے پکڑا. اب وہ جو پیچھے والے انہیں تو پتہ ہی نہیں کہ آگے کیا ہوا, انہیں لگا کہ اچانک حضرت عمر خاموش ہو گئے, چپ ہو گئے, یہ کیوں, کیسے پتہ نہیں چلا. یہ حضرت عمر پر حملہ ہوا, وہ زخمی ہوئے لیکن پھر بھی کسی نے آواز بلند نہیں کی, کسی نے ہاں ہو ہو ہا نہیں کیا, ہاں کوئی آواز, یعنی یہ شور شرابہ شروع نہیں ہو گیا. اگر ہمارے یہاں ہوتا تو کیا ہوتا, ہمارے یہاں تو پوری مسجد ہل جاتی, ہاں شور شرابہ ہو جاتا. لیکن وہاں حال یہ ہے, لوگ نماز میں ہیں, اگلی صف والوں کو پتہ چلا ہے جو قریب والے تھے, اور صرف انہیں کو پتہ چلا, وہ جو پیچھے تھے انہیں تو پتہ ہی نہیں کہ آگے کیا ہو گیا, مسئلہ کیا ہو گیا. حضرت عمر گرے, اب ادھر پیچھے سے وہ سبحان اللہ, انہیں لگ رہا ہے کہ حضرت عمر بھول گئے یا خاموش ہو گئے یا غلطی ہوئی, پتہ نہیں کیا ہوا, تو کہہ رہے سبحان اللہ سبحان اللہ, یعنی یاد دلا رہے کہ عمر پڑھاؤ, نماز پڑھاؤ, رک کیوں گئے. وہ سبحان اللہ کہہ رہے ہیں. ویسے نہ یعنی نماز میں اگر مثال کے طور پر امام, ایک مسئلہ کہ اگر امام نے قرت ظہر اور عصر میں قرت نہیں ہے اور قرت شروع کر دی الحمدللہ رب العالمین الرحمن, تو آپ کو سبحان اللہ کہنا ہے, آپ کہیں سبحان اللہ تو امام کو یاد آ جائے گا ارے قرت نہیں کرنی ہے, خاموش ہو جائے. اور اگر مغرب عشاء فجر میں امام تھوڑی دیر خاموشی کھڑا رہا, شروع ہی نہیں کی قرت, آپ کو لگا کہ یہ لگتا ہے بھول گئے قرت کرنا, بھول گئے, تو آپ کہیں سبحان اللہ, بس اتنی مقدار آپ ٹھہر کے ثنا پڑھنے کی مقدار. ارے کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ شروع کر دیتے ہیں. اس پر بھی ایک بات یاد آئی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ, سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ بندہ یعنی بندے کے لیے جنت کے, جب وہ نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اس کے لیے جنت کا دروازہ کھول دیا, اس کے لیے جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں. جب جنت کے دروازے کھلتے ہیں کہتے ہیں یہ اس وقت تک کھلے رہتے ہیں جب تک کہ وہ ناک نہ سن کے یا وہ کھکھار نہ کھائے, نہ کرے یا یہ نہ کرے, یہ دو چیزیں اگر وہ نہ کرے تب تک دروازے کھلے رہتے ہیں. کہتے جیسے یہ ایسا کوئی کام کرتا ہے نماز میں دروازے بند کر دیے جاتے, بس ہو گیا, یہیں تک تیرا ثواب تھا, ہے نا, اور جنت یہیں تک تیری مشتاق تھی کہ بندہ میرے لیے, ہے نا. تو ہمیں چاہیے کہ اس سے ہم پرہیز کریں جہاں تک ہو سکے, یہاں تک کہ حکم تو یہ ہے کہ کھانسی آئے تو جہاں تک ہو سکے روکو, دباؤ اور دبا کر, یعنی اچھا یہ ہوتا ہے کہ ایک نے کھانسا تو دوسرا نہیں آ رہی ہے تب بھی کھانس رہا ہے, اچھا گلے صاف ہو رہے ہیں, بھائی تم کو کون سی قرت کرنی ہے کہ گلا صاف کرو, صرف امام کو اجازت ہے کہ وہ کر کے گلا صاف کر سکتا ہے کہ اس کو قرت کرنی ہے, اسے نماز پڑھانی ہے, تو اگر کف وف ہو گیا ایسا کچھ ہو تو اسے گلا صاف کرنے کی اجازت ہے, مقتدیوں کو اس کی اجازت بالکل بھی نہیں. چھینک آئے تو چھینک کو بھی روکنے کا حکم ہے کہ روکو, کیسے روکیں گے, ناک پکڑ لو, آپ کا منہ کھولنا نہیں ہے, ناک پکڑ لینی ہے تو پھر چھینک وہیں رک جائے گی, صرف اتنا ہو گیا یہی ہو جائے بس, چھینک ختم ہو گئی. لیکن وہ یعنی ڈکارے کھا رہے ہیں, کھانا کھا کر آئے, حالانکہ حدیث میں آتا ہے کہ جو مسجد میں یا نماز میں جو ڈکار کھاتا ہے, یعنی کھانے کے بعد کی جو ڈکار ہوتا ہے یہ آوازیں نکالتا ہے, حدیث میں آتا ہے کہ ایسا بندہ قیامت کے دن بھوکا اٹھایا جائے گا, جو زور زور سے ڈکارے کھاتے ہیں وہ قیامت کے دن بھوکے اٹھائے جائیں گے. تو ہمیں اس سے بھی بچنا چاہیے, جہاں تک ہو سکے کنٹرول, ہو سکے کنٹرول کریں, نہ ہو سکے خیر ہے تب پھر مجبوری ہے, پھر مجبوری ہے. اچانک کبھی کبھی ہم کو ذہن یعنی پتہ نہیں ہوتا اور اچانک ہو گیا تب تو خیر کوئی بات نہیں, لیکن آ رہی تھی اور آپ نے ناک پکڑ لی, بات کر سکتے وہیں رک جائے گی. کھانسی پر بھی کنٹرول کرے, ساری چیزوں پر, یعنی ہمیں خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھیں. تو بہرحال اب وہ سبحان اللہ کہہ رہے ہیں, تو حضرت عمر نے حضرت عبد الرحمٰن ابن عوف کا ہاتھ پکڑ کر انہیں آگے کر دیا, حضرت عمر زخمی ہو کر گرے, حضرت عبد الرحمٰن کا ہاتھ پکڑ کر آگے کر دیا, انہوں نے نماز مکمل کروائی. دو لوگوں کو پتہ چلا کہ حضرت عمر تو زخمی ہوئے, انہیں اٹھا کر لے جایا گیا, وہ بے ہوش ہو گئے, انہیں اٹھا کر
ان کے حجرے میں گھر لے جایا گیا. پھر اب بے ہوش ہیں, ہوش آ ہی نہیں رہا, ہوش میں آ ہی نہیں رہے لوگ. طریقے آزمان کیا کیا جائے, کیسے ہوش میں لایا جائے, حضرت عمر کو کیسے ہوش میں لیا جائے. پٹی وٹی لگائی اور جو کچھ کرنا تھا کیا, لیکن ہوش نہیں آ رہا تھا. کسی نے کہا کہ چونکہ حضرت عمر کا دل نمازوں میں لٹکا ہوا رہتا ہے, نمازوں سے متعلق رہتا ہے, نمازوں میں معلق رہتا ہے, ہمیشہ نمازوں کی فکر میں رہتے ہیں, ایک کام کرو ان کے کان میں کہو اے عمر, اے امیر المومنین, نماز کا وقت ہو گیا. کہا یہ صحیح طریقہ ہے. تو گئے ان کے کان کے پاس, زور سے کہا اے امیر المومنین, نماز کا نماز کا وقت ہو گیا. دو یعنی ایک دو بار کہا, حضرت عمر نے آنکھ کھول دی, آنکھ کھول دی, کہا ہاں نماز, اللہ کی قسم بالکل نماز. اور پھر فرما, اس حال میں بھی آپ فرماتے ہیں, یعنی ہوش میں آتے ہی فرماتے ہیں, جس نے نماز چھوڑ دی اس کا دین اسلام میں کوئی حصہ نہیں. لا حظ فی الاسلام من ترک الصلاۃ, اس کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں جس نے نماز چھوڑ دی. اور یہ کہا, اور پھر کہا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس وہاں موجود تھے, ان سے کہا عبداللہ ابن عباس میں نماز پڑھاؤں گا, انا اصلی الناس, میں لوگوں کو نماز پڑھاؤں گا, یعنی امامت میں کروں گا, میں نماز پڑھاؤں گا. حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا ہاں آپ پڑھائیے. آپ نے وضو کے لیے پانی منگوایا, وضو کیا اور وضو کر کے نماز کے لیے کھڑے ہوئے اور لوگوں کو نماز پڑھائی. حال یہ تھا کہ خون بہہ رہا تھا, زخم سے خون نکل رہا تھا. تو اس حال میں بھی حضرت عمر نے نماز کو ترک نہیں کیا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی جو ہے اپنے آخری زمانے میں بھی, یعنی وفات کا جو وقت قریب تھا, تب بھی سرکار نے بھی نمازیں فوت نہیں کی, چھوڑی نہیں, بیمار تھے لیکن پھر بھی آ کر سرکار لوگوں کو نماز ادا کرواتے تھے. یہاں تک کہ یہ حال ہو گیا کہ اب کھڑے ہونے کی بھی طاقت نہ رہی, آخری اوقات میں آخری دو دن کہ کھڑے ہونے کی بھی طاقت نہیں تھی. تو صدیق اکبر سے کہا کہ تم پڑھاؤ, اور سرکار اپنے حجرے ہی میں نماز پڑھ لیتے تھے. اتنی یعنی حالت تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوسری زوج محترمہ کے گھر تھے, ازواج کو بلا کر مشورہ کیا اور سرکار نے اجازت چاہی. حالانکہ سرکار پر بیویوں کے بیچ میں انصاف کرنا واجب نہیں, لیکن پھر بھی آپ نے ان کے دل رکھنے کے لیے آپ نے اجازت چاہی کہ کیا تم اجازت دیتی ہو, تم ساری بیویاں مجھے اجازت دیتی ہو کہ میرے کچھ آخری دن ہیں اور یہ بیماری کے دن حضرت عائشہ کے گھر ہی میں رہوں, باری میں نہ آؤں. باری لگائی ہوئی, ایک دن اس کے گھر, ایک دن اس کے گھر, ایک دن اس کے, تو باری میں نہ آؤں, چلے حضرت عائشہ ہی کے یہاں رہوں. ساری ازواج نے اجازت دی تو آپ وہاں گئے. اب یعنی کھڑے ہونے کی طاقت نہیں ہے, چل نہیں پاتے, تو حضرت عبداللہ ابن حضرت ایک طرف حضرت علی اور دوسری طرف حضرت فضل ابن عباس, حضرت عباس کے بیٹے فضل رضی اللہ تعالیٰ, یہ دونوں انہیں سرکار کو کاندھے پر لے کر نکلے, اس حجرے سے نکلے. آپ کے پیر جو ہے وہ زمین پر گھسٹ رہے تھے, آپ پیر اٹھا نہیں پا رہے, گھسٹ رہے تھے, اور اس حال میں لے گئے حضرت عائشہ. تب صحابہ کو پتا چلا کہ اچھا سرکار کی ایسی حالت ہے, اتنے بیمار ہیں سرکار, پتا نہیں تھا. پھر اس کے بعد سحر کو یعنی سب مسجد میں آواز ہونے لگی ہے اللہ کے رسول کی حالت کیسی ہے, طبیعت کیسی, جس کو بھی پتا چل رہا ہے سب دوڑے دوڑے مسجد نبوی میں آ رہے ہیں. تو پھر سرکار نے فرمایا کہ بھائی ایک یعنی کنویں سے تازہ پانی صاف مشکی سے بھر کر لاؤ اور پھر وہ میرے اوپر ڈالو. تو آپ کو ایک لگن میں, ایک بڑے سے برتن میں جسے ہم ٹگارا وغیرہ کہہ سکتے ہیں, ٹب وغیرہ کہہ لیں, تو ایسے ٹب میں, بڑا سا ٹب تھا حضرت حفصہ کا, اس لگن میں, اس ٹب میں آپ کو بٹھایا گیا اور آپ پر سات مرتبہ یعنی سات مشکیزوں سے وہ پانی ڈالا گیا. تو آپ کو تھوڑا سا سکون ہوا, افاقہ ہوا, تو آپ کھڑے ہوئے اور آپ ممبر پر تشریف لے گئے. تو آپ نے جو آخری کلمات جو آپ نے اپنے صحابہ کو وصیت فرمائی وہ بھی یہ تھی, اے میرے صحابہ الصلاۃ وما ملکت ایمان, اے میرے صحابہ نماز کی حفاظت کرنا, نماز کی حفاظت کرنا, نماز کا خیال رکھنا, اور جو تمہارے غلام باندی نوکر چاکر ہیں ان کا خیال رکھنا, ان پر ظلم مت کرنا. یہ آخری کلمات تھے سرکار کے, اس کے بعد سرکار سے کسی نے کچھ نہیں سنا. جو آخری بات سنی وہ یہ تھی الصلاۃ وما ملکت ایمان, نماز نماز اسے کبھی چھوڑنا مت, اس کی ہمیشہ پابندی اور حفاظت کرنا, اور تم جو تمہارے غلام ماتحت نوکر چاکر ہیں ان کی دیکھ بھال کرنا, یعنی ان پر ظلم وغیرہ مت کرنا, ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, یہ اللہ کے رسول کی آخری وصیت. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود کی روایت ہے, حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ صحابہ اکرام نماز با جماعت ادا کرنے پر اتنے حریص تھے کہ میں نے ایک شخص کو دیکھا کہ دو لوگ اسے اٹھا کر کاندھوں پر یعنی ٹیک لگا کر دو لوگ اسے لے آتے اور پھر وہ جماعت میں شریک ہو کر نماز ادا کرتے تھے, اتنے حریص تھے. تو یعنی صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین جو ہے انہوں نے نمازوں کو کبھی فوت نہیں کیا.
حضرت امام عامش رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ تابعین میں سے ہیں، آپ نے یعنی 70 سال کی عمر ہو گئی، 70 ایئرس، تب آپ فرماتے ہیں کہ الحمدللہ، ایک یعنی تحدیث نعمت کے طور پر آپ فرماتے ہیں الحمدللہ 50 سال ہو گئے کبھی تکبیر اولا بھی فوت نہیں ہوئی، تکبیر اولا فوت نہیں ہوئی، یعنی پہلی تکبیر جو امام اللہ اکبر کہتا ہے، کہتے ہیں یہ بھی فوت نہیں ہوئی، یہ جب امام نے کہا ہے تو میں صف میں موجود تھا اور میں نے امام کے ساتھ اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھے ہیں 50 سال سے، یعنی 20 سال جوانی تک میں، یعنی 20 سال کی عمر میں، کہتے ہیں اس کے بعد سے 50 سال ہو گئے 70 سال کی عمر میں، کہتے ہیں 50 سال میں پہلی تکبیر بھی میری فوت نہیں ہوئی، ایک آدھ رکعت چھوٹنا تو بہت دور کی بات ہے، رکوع میں آ کر ملنا یہ تو بہت دور کی بات، پہلی تکبیر بھی نہیں چھوٹی۔ اور اسی طرح سے حضرت ایک یعنی کہ تابعین ہی میں سے ہیں، حضرت عبد الرحمن ابن مہدی، تبع تابعین میں سے ہیں، حضرت عبد الرحمن ابن مہدی اور محدث ہیں، حدیثیں بیان کرتے ہیں، وہ نماز کے بڑے پابند تھے اور اپنے گھر والوں کو بھی نماز کی پابندی کرواتے تھے، ان کی یعنی ان سے کوئی پوچھتا اگر یعنی لوگوں نے سوال کیا کہ عبد الرحمن یہ بتاؤ کہ اگر کسی کی نئی نئی شادی ہوئی ہو، اس کی سہاگرات ہو، نئی نئی شادی ہوئی ہو، تو پھر کچھ دن، نئی نئی شادی ہو تو کچھ دن جماعتیں چھوڑنے کی اجازت ہے؟ نماز نہیں، جماعت چھوڑنے کی اجازت ہے؟ حضرت عبد الرحمن ابن مہدی نے کہا کچھ دن کی بات کر تو ایک نماز کی جماعت چھوڑنے کی بھی اجازت نہیں، اب یہ انہوں نے کہا تھا۔ اب ان کی بیٹی کی شادی ہوئی، ان کی اپنی بیٹی کی شادی ہوئی، تو اب یعنی یہ امتحان کا وقت تھا کہ اب ان کا گھر کیا کرتا ہے، تو ان کی بیٹی کی شادی ہوئی رات میں شب زفاف، یعنی سہاگ رات تھی ان کی بیٹی کی، اب صبح سویرے فجر کی ادھر اذان ہوئی، یہ پہنچ گئے اپنے بیٹی داماد کے دروازے پر، دروازے پر پہنچے، ٹھک ٹھک شروع کر دیا، ٹھک ٹھک، کچھ عورتوں نے دروازہ کھولا، بھائی کیا ہوا، کون ہے؟ کہا عبد الرحمن۔ کہا کیا ہوا؟ کہا بولو دونوں کو کہ اٹھ جائیں نماز کے لیے، دونوں سے کہو کہ اٹھیں نماز کے لیے، اور اس سے کہو کہ نکلے نماز پڑھنے کے لیے۔ تو وہ عورتیں اور جو لڑکیاں تھیں انہوں نے کہا یہ کیا بات ہوئی؟ تو آپ نے کہا یہاں سے ہٹوں گا نہیں جب تک نکلیں گے نہیں، یہاں سے ہٹوں گا نہیں جب تک وہ مسجد میں یعنی جانے کے لیے نماز کے لیے وہ نکلے نہیں، ان کے شوہر اپنی بیٹی کے شوہر یعنی داماد جب تک نکلیں گے نہیں ہٹوں گا نہیں، جاؤں گا نہیں یہاں سے۔ تو پھر انہیں اٹھایا گیا، وہ نکلے، تب جا کر پھر وہاں سے چلے، ان کو لے کر گئے مسجد۔ یہ یعنی کہ نمازوں کا یہ حال تھا۔ حضرت منصور ابن معتمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا حال یہ تھا کہ وہ اپنی رات میں اپنی چھت پر نماز پڑھتے تھے، تو ان کے پڑوس میں جو گھر تھا وہ لوگ بھی یعنی گرمی کے موسم میں چھت پر سوتے تھے، تو انہوں نے ان کی بیٹی نے کہا کہ ابا یہ گھر پر یعنی رات ان کے پڑوس کی چھت پر جو ہے یہ ایک ستون کھڑا ہوا ہے، ایک کھمبا کھڑا ہوا ہے، یہ ستون آج نظر نہیں آ رہا، ان کے یہاں تو ستون تھا نا اپنے، روز رات میں جب سونے آتے تھے تو دیکھتے تھے یہاں ایک کھمبا ہوتا تھا، آج ان کی چھت پر کھمبا نظر نہیں آتا۔ انہوں نے کہا اے بیٹی یہ کھمبا نہیں تھا، وہ حضرت منصور ابن معتمر تھے جو پوری رات قیام کرتے تھے، رب کی بارگاہ میں کھڑے ہوتے تھے، اللہ کے لیے عبادت میں مصروف ہوتے تھے۔ ایسا ہی واقعہ امام اعظم کا بھی ہے، امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کے صحن میں نماز پڑھتے تھے، ہے نا، اور کھڑے ہوتے تھے، بالکل حرکت نہیں، ذرا بھی ہلنا نہیں، بالکل ایک دم کھڑے ہو جاتے تو ایسا لگتا تھا جیسے کوئی درخت ہو، کوئی یعنی کھمبا ہو۔ تو پڑوس میں یہودی رہتا تھا، اس یہودی کی بیٹی یعنی یہودی اور اس کی بیٹی اوپر سونے جاتے تھے، تو ایک دن یہودی کی بیٹی گئی، کہا کہ یہ اپنے پڑوسی جو پڑوس میں مسلمان رہتا تھا اس کے گھر میں صحن میں درخت تھا، ابا کاٹ دیا انہوں نے، درخت کاٹ دیا۔ حالانکہ ہمارا آج کل کا ماحول تو یہ ہے کہ ہمارے گھر کی عورتیں دن میں بھی چھت پر چڑھ جاتی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن پرانے زمانے کی بات کریں تو وہ عورتیں پردے میں رہا کرتی تھی، تو یعنی یہودیوں کی بھی عورتیں ایسے ہی کھلے عام نہیں نکل جایا کرتی تھیں، وہ بھی رہتی تھیں پردے، اور رات یعنی چھت پر چڑھیں بھی تو چھپ کر یا رات کے وقت۔ تو اب یہ کہ رات میں کہتا ہم روزانہ سوتے تھے، اوپر چھت پر سونے جاتے تھے، تو وہ درخت نظر آتا تھا یا ستون نظر آتا تھا، انہوں نے درخت کاٹ دیا، تو اس یہودی نے کہا بیٹی وہ یہودی وہ درخت نہیں تھا، وہ صحن میں جو کھڑا نظر آتا تھا وہ مسلمانوں کا بہت بڑا امام امام اعظم ابو حنیفہ تھے، جن کا انتقال ہو گیا، اب وہ نظر نہیں آئیں گے کبھی، یہ حال تھا۔ تو امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا فرمائی، عشاء کے وضو سے 40 سال تک
سوچو ایک سوتے کب ہوں گے. حضرت مسعر ابن قدام رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بڑے عابد و زاہد تھے, محدث بھی ہیں, حدیث بھی بیان کرتے ہیں, اور بڑے بہت بڑے عابد و زاہد اللہ کے ولی. تو یہ انہوں نے بڑے بڑا نام سنا تھا, بڑا شہرہ سنا تھا کہ ابو حنیفہ کیا عابد و زاہد, کیا عبادت کرتے ہیں, بڑا نام سنا تھا. تو کہا چلو دیکھتے ہیں, زیارت کرتے ہیں, کر کے آتے ہیں. تو وہ آئے کوفہ, آئے امام اعظم جا رہے تھے کوفہ میں, وہاں آئے تو دیکھا امام اعظم کی مسجد میں پہنچے. اب دیکھا امام اعظم درسگاہ میں لگے ہوئے ہیں, علماء بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے مسئلے مسائل, اس سے یہ قرآن میں یہ مسئلہ ہے, حدیث میں یہ ہے, یہ ایسا ویسا بحث چل رہی ہے, مسئلے مسائل چل رہے ہیں. اور یعنی کہ ظہر تک یہی کام ہوتا رہا, پھر ظہر کی نماز ادا کی, ظہر کے بعد پھر گئے, پھر بیٹھ گئے, تو پھر ظہر سے عصر یہی کام ہوتا رہا, پھر عصر کی نماز پڑھی, پھر عصر سے مغرب یہی کام ہوتا رہا, پھر مغرب پڑھی, پھر اس کے بعد بیٹھ گئے, لگے رہے کتابوں میں, لگے ہوئے ہیں پڑھ رہے ہیں. پھر عشاء کی نماز پڑھی, تو اب عشاء کی نماز پڑھا کر امام اعظم چلے گئے اپنے گھر. تو حضرت مسعر ابن قدام نے کہا بہت نام سنا تھا, بڑے عابد و زاہد ہیں, میں نے ابھی تک ایک نماز پڑھتے نہیں دے, فرض کے علاوہ نوافل تو پڑھتے دیکھا ہی نہیں, صرف فرض پڑھتے یعنی کہ جو پانچ وقت کی ہے وہ پڑھتے ہیں, اس کے علاوہ تو میں نے ان کو کثرت کے ساتھ نماز یا قرآن یا ایسے نوافل نمازیں تو پڑھتے دیکھا نہیں, اور ابھی بھی ایک نماز عشاء پڑھ کر تو گھر چلے گئے. تو یہ کھالی کھالی ان کا نام مشہور ہو گیا ہے. چلو خیر ہے, دیکھتے ہیں رات میں یہ کب اٹھتے ہیں اور کب نماز پڑھتے ہیں, تہجد بھی پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے دیکھتا ہوں. تو وہ مسجد کے ایک کونے میں, ایسا کونا تھا, اس میں کونے میں جا کر بیٹھے اور نماز میں مصروف ہوئے. امام اعظم تھوڑی دیر ہوئی امام اعظم واپس مسجد میں, یعنی عشاء کے بعد گھر گئے تھے, تو ہو سکتا ہے کھانا وانا کھا کر اب دوبارہ مسجد میں آ گئے. مسجد میں آئے اور آ کر آپ کھڑے ہو گئے. وہ مصر ابن قدام دیکھتے رہے کہ یہ کب رکو کریں گے. کہتے ہیں یہاں تک کہ فجر کا وقت ہوا اور وقت قریب ہوا, تو پھر انہوں نے جو ہے رکو سجدہ کر کے دو رکعت مکمل کی, اور پھر اس کے بعد فجر کا وقت ہو گیا, اذان بھی فجر کی اذان بھی. کہتے ہیں دو ہی رکعت میں انہوں نے پوری رات نکال دی دو رکعت میں. تو اس کے بعد مصر ابن قدام کہتے ہیں اس کے بعد تو پھر میں ان کے یہاں ہی رہ پڑا, امام اعظم ہی کے پاس رک گیا, یہاں تک کہ پھر حضرت مصر ابن قدام کا مسجد امام اعظم سے جنازہ نکلا, پھر وہاں مسجد چھوڑ کر کہیں گئے ہی نہیں. کہا یہی آدمی صحیح ہے کہ پورا دن بھی امت کا خیال رکھتا ہے, امت کے لیے مسئلے مسائل میں لگا رہتا ہے, اور رات بھر اللہ کے لیے لگا رہتا ہے. تو اسی طرح سے ایک حضرت یعقوب ابن اسحاق یا اسحاق ابن یعقوب نام ہے شاید, وہ ایک بزرگ ہیں, ان کے وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو ان کے یعنی کہ کندھے سے چادر نکال لی گئی تو انہیں پتہ نہیں وہ نماز میں ہے, اور واپس ان پر چادر لا کر ڈال دی گئی تب بھی ان کو پتہ نہیں وہ اپنی نماز میں لگے. حضرت عبداللہ ابن زبیر وہ بھی ایسی نماز پڑھتے تھے کہ کھڑے ہو جاتے حجر اسود کے سامنے, مکہ معظمہ میں خانہ کعبہ یعنی مکہ میں رہتے تھے, تو خانہ کعبہ کے سامنے حجر اسود کے پاس کھڑے ہو جاتے تو پھر ایسا لگتا کہ کھمبا کھڑا ہے, بالکل حرکت نہیں, ہاتھ پیر سر کچھ نہیں ہلتا تھا, کچھ بھی نہیں ہلتا. یہاں تک کہ جب حجاج بن یوسف نے شہر مکہ پر حملہ کیا تو منجنیق کے ذریعے, یعنی منجنیق یعنی توپ کہہ رہے ہیں, اس زمانے کی توپ تھی, بعد میں توپ کی نئی شکل آ گئی لیکن اس زمانے میں منجنیق, تو جیسے غلیل بناتے ہیں بچے دو لکڑیاں اس طرح بناتے ہیں اور پھر اس میں ربر باندھ دیتے ہیں اور پھر پتھر لے کر مارتے ہیں نشانہ لے کر, تو ایسے منجنیق بنائی گئی تھی, دو بڑے سے ڈنڈے گھاڑ دیے جاتے اور پھر اس میں کچھ یعنی چمڑا جو ہے وہ باندھا جاتا, اور پھر اس چمڑے میں یعنی وہ نیچے لا کر کچھ لوگ کھینچ کر نیچے لاتے, پھر اس میں بڑا سا پتھر جو ہے اس میں رکھا جاتا, 10-15 لوگ مل کر یہ کام کرتے, اسے رکھا جاتا پھر اسے کھینچ کر پیچھے تک لے جاتے اور پھر چھوڑتے, تو یہ جو لکڑے نیچے گئے تھے وہ آتے اوپر تو پھر یہ چمڑے کے اندر سے وہ بڑا سا پتھر جاتا, دور تک جاتا. تو اس طرح پہاڑوں پر یہ منجنیق لگا کر حرم کعبہ کے صحن میں, خانہ کعبہ کے صحن میں یہ پتھر پھینکے جا رہے تھے, آگ پھینکی جا رہی تھی. حضرت عبداللہ ابن زبیر اس موقع پر بھی وہ وہاں نماز پڑھتے, پتھر گرتے رہتے, ان کو پتہ ہی نہیں, یہ اپنی نماز میں لگے ہوئے ہیں, حرکت بھی نہیں کرتے. یعنی ہم تو کم سے کم یوں تو ہو جائیں گے, ڈر تو جائیں گے, اچانک پتھر ہم سے گرے گا تو ہم ڈر تو جائیں گے, لیکن عبداللہ ابن زبیر ان پر کوئی اثر ہی نہیں, وہ کھڑے ہیں تو کھڑے ہیں. اور ایسے بہت سے آپ صحابہ اکرام کی نمازوں کو دیکھیں گے کہ آپ کو پتہ چلے گا کہ انہوں نے یعنی نمازیں ایسے ادا کیے کہ انہیں پتہ ہی نہیں چلتا. حضرت علی کو تیر لگا تو حضرت علی کے پیر سے وہ تیر جو ہے نکالنا چاہتے تھے لیکن بڑا سخت اندر تک دھس گیا تھا, نکل نہیں رہا تھا, بڑی تکلیف ہو رہی تھی. حضرت علی کہہ رہے ہیں تو
रहने दो, अभी रहने दो इसको, जैसा है रहने दो, अभी नहीं निकलेगा, बड़ी तकलीफ हो रही है, बड़ा दर्द हो रहा है, रहने दो। कहा जब मैं नमाज के लिए खड़ा हूँ तब निकाल लेना। अब हज़रत अली जब नमाज का वक्त हुआ, नमाज के लिए खड़े हुए, लोगों ने खींच लिया, वो अपनी नमाज पढ़ा, उनको पता ही नहीं कि मेरा तीर निकाल दिया गया, खींच कर निकाल दिया, उन्हें पता ही नहीं। तो ये सहाबा इकराम के खुशू और खुजू का हाल था, ये उनकी नमाजों का आलम था, ये नमाजों का हाल था उनके। तो हमें भी चाहिए कि हम नमाजों की हिफाजत करें, है ना, और नमाजों में हम सुस्ती ना करें। तो बहरा अल्लाह ताला फरमाता है हाफिज़ अला सलावात, नमाजों की हिफाजत करो, व सलातुल वुस्ता, और ख़ास तौर पर बीच वाली नमाज। अब ये बीच वाली नमाज कौन सी है, बहुत से लोगों के बहुत से अक़वाल हैं, किसी ने कहा फजर की नमाज, किसी ने कहा जहर, किसी ने कहा असर, किसी ने मगरिब, किसी ने ईशा, हर एक ने उसकी वजह भी बयान की कि भाई फजर क्यों, बीच वाली नमाज, जहर क्यों, असर क्यों, उसकी वजह भी बयान की। लेकिन ये कि हम अहनाफ के नज़दीक बीच की नमाज, और जमहूर सहाबा इकराम के नज़दीक भी हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद, हज़रत अली, हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास, हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर, हज़रत ताबईन में हज़रत क़तादा इब्ने दिआमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत इकरमा, ये सारे लोगों का कहना ये है कि बीच की नमाज से मुराद असर की नमाज है। हमारा भी ये मानना है कि बीच की नमाज से मुराद असर की नमाज है। ऐसा क्यों? तो इसकी वजह यह है कि जब जंगे खंदक में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ नमाजें फौत हो गई, खसा हो गई, यानी कि कुफार मक्का, बीच में खंदक थी, गड्ढा खोदा गया था, उधर कुफार मक्का, इधर मुसलमान। अब एक वक्त, वैसे तो उन्होंने वो काफ़ी दिन रुके, लेकिन एक दिन, एक यानी दिन ऐसा गुजरा उन पर कि जिसमें कुफार मक्का भी डरा रहे थे, मुसलमान भी जो उन्हें डरा रहे थे, दोनों एक दूसरे को डरा रहे थे, कभी कभी तीर भी बरसा रहे थे, कभी कोई यानी कि धमकियां दे रहा था, तो दोनों तैयार थे हमला करने के लिए और एक दूसरे को डरा रहे थे। तो इस हाल में, या ये कि तीरों की, उन्होंने तीरों की बारिश की हुई थी, तो ऐसे वक्त पर, ऐसे मौके पर नमाजें फौत हुई, तीन चार चार नमाजें फौत हो गई। सरकार ने सारी नमाजें जो शाम में पढ़ी, या तीन नमाजें फौत हुई, जोहर, असर और मगरिब, बल्कि जोहर असर फौत हो गई, जोहर और असर फौत हुई, उसे मगरिब के बाद अदा किया गया, मगरिब की नमाज के बाद। तो ऐसे वक्त में भी, यानी सर जब असर की नमाज फौत हो गई, तो सरकार ने फरमाया आज इन कुफारों मुशरिकीन ने हमें नमाज वुस्ता से रोक दिया, बीच की नमाज से रोक दिया, और फिर उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पर बद्दुआ फरमाई। तो इससे भी पता चलता है कि बीच की नमाज असर की नमाज। इसी तरह हज़रत आयशा सिद्दीका उम्मुल मोमिनीन ज़ौजे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने, उनके पास कुरान का नुस्खा जो था लिखा हुआ, उनके कुरान में यहाँ इस जगह पर हाफिज़ वाला सलावात व सलातिल वुस्ता सलातिल असर लिखा हुआ था, तो उनके किरत में है, हमारे तिलावत में नहीं है, लेकिन उनके कुरान में था हाफिज़ वाला सलावात व सलातिल वुस्ता सलातिल असर, तुम नमाजों की हिफाजत करो और ख़ास तौर पर बीच की नमाज, नमाज असर की हिफाजत करो, ये उनके कुरान में लिखा हुआ था। इससे भी पता चलता है, यानी उन्होंने लिखवाया था कुरान कि भाई मुझे कुरान लिख दो, एक कातिब से लिखवाया, तो उन्होंने कहा था इस आयत पर पहुंचो तो रुक जाना, मुझसे पूछ लेना। कहा ठीक है, जब वो इस आयत पर पहुंचे तो पूछा, तो उन्होंने कहा हाँ, हज़रत आयशा कहते हैं हाँ ठीक है लिखो, मैं जैसा लिखवाती हूँ ऐसा लिखो, हाफिज़ वाला सलावात व सलातिल वुस्ता सलातिल असर, नमाज असर से, है ना, बस सलातिल असर, नमाज असर ये बीच की नमाज है। तो इससे भी पता चलता है कि नमाज असर जो है वो बीच की नमाज है। और इसी तरह से नमाज असर की एक अहमियत और फजीलत ये भी है कि ये एक ऐसी नमाज है जिसमें फरिश्तों की कसरत हो जाती है और दो वक्त के फरिश्ते जमा हो जाते हैं, जाने वाले और आने वाले फरिश्ते। यानी ये असर के नमाज का वक्त वो है कि फरिश्ते जाने वाले हैं, असर की नमाज पढ़कर अब जाएंगे आसमानों की तरफ, और नए फरिश्ते उतरने वाले हैं, यानी उतरते हैं। तो यानी इनका जो सुबह से थे शाम तक के लिए, उनकी ड्यूटी ख़त्म होने वाली है और नए फरिश्तों की ड्यूटी अब लगने वाली है, दिन बदलने वाला है। तो असर की नमाज वो आने वाले फरिश्ते और जाने वाले फरिश्ते दोनों एक साथ पढ़ते हैं असर की नमाज, तो हमारी मस्जिदों में इन फरिश्तों की भी कसरत हो जाया करती है, ये फरिश्ते जो हैं कसरत के साथ इस नमाज। तो ये भी एक अहमियत है नमाज असर की। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए असर की नमाज ही उनकी कज़ा हुई थी, और आपकी नमाज असर के लिए सूरज को लौटाया गया। वो मकाम सहबा में, खैबर के करीब में, ये एक जगह है खैबर के करीब मकाम सहबा, उस मकाम सहबा में जब हज़रत अली को सरकार ने किसी काम से भेजा, और फिर उसके बाद सरकार ने और सहाबा ने नमाज अदा कर ली असर की, अब ये आए
تو سرکار ان کی گود میں سر رکھ کر سو گئے، اور جب سر رکھ کر سوئے تو اب حضرت علی کو یہ گوارا نہیں ہوا کہ میں سرکار کو اٹھاؤں اور کہوں کہ حضور میری عصر کی باقی ہے نماز، اب ان کی نظر سورج پر ہے کہ سورج جا رہا ہے، غروب ہو رہا ہے، غروب ہو رہا ہے، اور سرکار سو رہے ہیں، بیداری ہو رہے ہیں، یہاں تک کہ آنکھوں جب سورج غروب ہوا آپ کی آنکھوں سے آنسو ٹپکے، آنسو ٹپک گیا کہ میری آج عصر چلی گئی، آج عصر فوت ہو گئی، جب یہ آپ کو افسوس میں آنسو گرا سرکار بیدار ہوئے، یعنی کیا ہوا کہ رسول اللہ ابھی تک عصر پڑی نہیں ہے اور سورج غروب ہو گیا، تو سرکار نے سورج کو پلٹا ہے، آپ نے اشارہ فرمایا تو سورج پلٹ آیا اور پھر حضرت علی نے عصر کی نماز ادا فرمائی، تو حضرت علی کی عصر کے لیے سورج کو پلٹا گیا، تو اس لیے بھی عصر جو ہے یہ بڑی اہمیت کی حامل ہے، اور عصر کی نماز یہ دو ایسی نمازوں کے درمیان ہے، دیکھیں فجر اور ظہر دو ایسی نماز ہیں کہ ان میں ایک ایسی نماز جو قصر نہیں ہوتی اور ایک ایسی نماز جو قصر ہوتی ہے، فجر کی قصر نہیں ہوتی، فجر دو رکعت ہے، دو ہی سفر میں بھی دو ہیں، اقامت میں بھی دو ہے، اور ظہر چار رکعت ہے ایسی جس میں قصر ہوتی ہے، چار کی سفر میں دو ہو جاتی ہے، اچھا پھر ادھر مغرب اور عشاء دو ایسی ہے، ایک قصر اور ایک بغیر قصر والی، مغرب میں قصر نہیں ہوتی، تین کی تین ہی پڑھنی ہے سفر میں بھی، اور عشاء کی نماز ایسی ہے جس میں قصر ہوگی کہ چار کی دو ہو جائے گا حالت سفر میں، ہے نا، سفر کی مقدار جو ہے 92.5 کلومیٹر، یعنی کہ آپ سورج جائیں تو دو پڑھیں، ہاں 92.5 کلومیٹر اگر آپ کو کسی جگہ جانا ہے جس کی مسافت 92.5 کلومیٹر ہے یا 92 کلومیٹر ہے، تو پھر اب اس وقت آپ جو راستے میں نماز ادا کریں گے اور جو شہر میں جا کر ادا کریں گے وہ قصر پڑھیں گے، یعنی چار کی دو پڑھیں گے، لیکن دو کی ایک نہیں ہوگی، تین کی ڈیڑھ نہیں ہوگی، دو کی دو رہے گی، تین کی تین رہے گی، تو یعنی ظہر اور عصر اور عشاء یہ جو ہے ہو جاتی ہیں قصر، تو یہاں عصر جو ہے وہ ایسی دو نمازوں کے یعنی چار نمازوں کے بیچ میں ہے کہ ادھر قصر نہیں اور قصر فجر اور ظہر، اور ادھر بھی قصر نہیں اور قصر مغرب اور عشاء، اور بیچ میں ہے عصر، تو پتہ چلا عصر نماز وسطیٰ ہے، درمیان کی نماز ہے، تو نماز عصر کی بڑی حفاظت کرنی چاہیے، اچھا یہ بھی کہ نماز عصر کا وقت ایسا ہوتا ہے کہ جس میں لوگ گھومنے پھرنے میں مصروف ہوتے ہیں، جس میں لوگ خریداری میں مصروف ہوتے ہیں، جو کاروبار کا وقت ہے، تجارت کا، گراہکی کا وقت ہے، یعنی بھیڑ بھاڑ، آج کے دور میں بھی یہ حال ہے اور سرکار کے زمانے میں بھی یہی حال تھا کہ عصر کا وقت جو تھا وہ کاروبار کا وقت تھا، وہ تجارت کا وقت تھا، بازار میں بھیڑ بھاڑ لگی ہوتی تھی، تو ایسے وقت میں ہے نا جہاں 10 گراہک کھڑے ہوں اپنی سٹل گرا کر اپنے دکان پر پردہ ڈال کر یا دکان بند کر کے نماز عصر کے لیے آنا، یہ بہت بھاری کام ہے، یہ بہت بھاری کام ہے، لیکن پھر بھی چھوڑ کر آ جائیں، بس یہی فضیلت ہے اور یہی یعنی ایمان کا تقاضا ہے، اللہ کے رسول اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک پر ارشاد فرماتا ہے، میں نے ابھی عشاء میں تلاوت کی، واستعینوا بالصبر والصلاۃ، تم نماز اور صبر کے ذریعے مدد طلب کرو، اب یہاں عصر میں ہماری نماز بھی اور صبر دونوں چیزیں ہیں، گراہکوں پر صبر کرنا ہے، کاروبار پر صبر کرنا ہے، اور اگر آپ دیکھیں ایک بات بتاؤں، اگر آپ نے اللہ پر بھروسہ رکھ کر آپ گراہکوں کو چھوڑ کر اگر آ گئے تو انشاءاللہ اللہ یہ 10 گراہک کے بجائے اللہ 20 آپ کو عطا فرمائے گا، اس لیے کہ رزق اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ بندے کا جو رزق لکھ دیا گیا وہ اس کے پیچھے یعنی کہ ایسے دوڑتا ہے جیسے اس کے پیچھے موت آتی ہے، یعنی جیسے موت سے کوئی نہیں بچ سکتا ویسے رزق سے بھی کوئی نہیں بچ سکتا، جس کے تقدیر میں جتنا رزق لکھا ہے وہ کمائے گا، وہ اسے حاصل ہو کر ہی رہے گا، بہرحال تو کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ تجارت کا وقت ہے، کاروبار کا وقت ہے، گھومنے پھرنے تفریح کا وقت ہے، لوگ بازاروں میں گھوم پھر رہے ہیں، اور ایسے وقت میں اکثر لوگوں کی نمازیں فوت ہو جاتی ہیں، تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی تاکید حکم دیا، اچھا وہ آیت کریمہ میں رب فرماتا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، یہ نمازیں ادا کرنا یہ بہت بھاری کام ہے مگر خاشعین پر، جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہے، جو خوش یعنی جن کے دلوں میں تقوی الہی ہے، خوف خدا ہے، بس وہی جو ہے سکون سے نماز ادا کر لیتے ہیں، وہی جو ہے نمازوں کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں، ورنہ تو یہ نماز بڑی بھاری ہے، آپ نے دیکھا ہوگا رمضان میں ہمارے بچے چھوٹے چھوٹے بچے ابھی بالغ نہیں ہوئے وہ بھی روزہ رکھنے کے لیے ضد کرتے ہیں، ابا میں بھی روزہ رکھوں گا، امی میں بھی روزہ رکھوں گا، مجھے اٹھایا کیوں نہیں، مجھے بھی روزہ رکھنا ہے، مجھے بھی روزہ رکھنا، تو روزوں کے لیے تو ضد کر لیتے ہیں، لیکن نماز میں بچے، جوان، بوڑھے سب چیز جی چراتے ہیں،
हर कोई भागता है, हर कोई भागता है। नमाज पढ़ना बड़ा जान पर आता है, बड़ा मुश्किल काम, बड़ा टफ काम। क्यों? ये बहुत भारी काम है, इसलिए इसमें सब्र की बहुत जरूरत है। तो अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया वस्सलातु वस्सलाम, तुम दरमियानी नमाज की हिफाजत करो खास तौर पर, वकूमू लिल्लाहि क़ानितीन, और तुम अल्लाह के लिए, वकूमू लिल्लाहि क़ानितीन, तुम अल्लाह के लिए खुशू खुजू इत्मीनान सुकून अदब व एहतराम के साथ खड़े हो जाओ। कुमू, अब इस कुमू में कुमू तुम सब खड़े हो जाओ, सिर्फ कुम नहीं फरमाया कि तू एक खड़ा हो, अकेला मत खड़ा हो, कुमू तुम सब खड़े हो जाओ। इससे पता चला कि बाजमात नमाज अदा करो, कुमू सब खड़े हो जाओ अल्लाह के लिए। तो बाजमात नमाज अदा करनी चाहिए, घर में बंदा पढ़ेगा एक नमाज का सवाब मिलेगा, मस्जिद में आकर जमात के साथ पढ़ेगा 27 दर्जा सवाब बढ़ जाएगा। तो 27 गुना हमें तो जरूरत है ज्यादा से ज्यादा सवाब की। तो वकूमू सब मिलकर पढ़ें अल्लाह के लिए, क़ानितीन खुशू और खुशू के साथ, इत्मीनान और सुकून के साथ। इस क़ानितीन में बहुत सी चीज़ें आ जाती हैं, खुशू और खुशू भी आता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है, आप नमाज पढ़ा रहे थे, एक दिन नमाज पढ़ा कर आपने सलाम फेरा और फिर आपने इरशाद फरमाया, ए मेरे सहाबा रुकू और सजदा सही किया करो, रुकू और सजदा सही किया करो, इसलिए कि मैं तुम्हें अपने आगे से भी ऐसे ही, मैं तुम्हें अपने पीछे से भी ऐसे ही देखता हूँ, मैं तुम्हें अपने पीछे भी ऐसे ही देखता हूँ जैसे तुम्हें आगे देखता हूँ। सरकार फरमाते हैं कि जैसे अभी फेस टू फेस है और मैं तुम्हें देख रहा हूँ, ऐसे ही जब मैं किबले की सिमत में होता हूँ, तुम मेरे पीछे होते हो तब भी तुम मुझे नजर आते हो, तुम्हारे रुकू और सजदे मुझे नजर आते हैं। सरकार बस यहीं पर रुक नहीं गए, ये रुकू और सजदे तो जाहिर की चीज थी, लेकिन सरकार फरमाते हैं मैं तुम्हारे खुशू और खुशू को भी देखता हूँ, यानी तुम्हारे दिल कहाँ है मैं वो भी अपनी नमाज में देख लेता हूँ कि तुम्हारे दिल कहाँ लटके हुए हैं, तुम्हारे दिल कहाँ अटके हुए हैं। तो सरकार फरमाते हैं मैं तुम्हारे खुशू और खुशू को भी देखता हूँ। तो सहाबा इकराम से फरमा के ऐसे खड़े रहो, खुशू और खुशू के साथ रब की बारगाह में खड़े रहो। अच्छा, ये कि ये एक तो खुशू खुशू हो के हमारा जिस्म बारगाह इलाही में हो, तो हमारा दिल भी अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो जाए, हमारी तवज्जो और जहन भी अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो, इस सोच और इस ख्याल के साथ खड़े रहें कि हम रब की बारगाह में खड़े हैं, रब की बारगाह में खड़े हैं, रब हमें देख रहा है, रब हमें देख रहा है, इस तसव्वुर के साथ हम नमाज अदा करें। और इसी को अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि तुम नमाज ऐसे पढ़ो गोया कि तुम रब को देख रहे हो, फइन लम तस्तती फइन्नहु यराक, अगर ये ना कर सको कि तुम रब को देख रहे हो तो कम से कम ये तो हो कि तुम्हारा रब तुम्हें देख रहा है, अल्लाह तुम्हें देख रहा है, इस तसव्वुर के साथ नमाज अदा करें। बहरहाल, तो ये खुशू खुजू इत्मीनान और सुकून के साथ अल्लाह के रसूल की हदीस मुबारक, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई बंदा दौड़ कर ना आए, चल कर आए, जो कुछ फौत हो जाए, यानी अगर रकात छूटती है तो छूट जाने दो, बाद में पढ़ लेना, एक रकात छूट गई तो बाद में पढ़ लेना, लेकिन दौड़ो मत। क्यों? इसलिए कि दौड़ कर आओगे तो हाँफ रहे होंगे, तो खुशू खुशू नहीं रहा। सरकार फरमाते इत्मीनान और सुकून के साथ आओ, और फिर उसके बाद तुम अगर फौत हो गई, कुछ रकातें कुछ नमाज का हिस्सा फौत हुआ तो तुम उसे बाद में अदा कर लेना। तो खुशू और खुजू और इत्मीनान और सुकून के साथ, अदब और एहतराम के साथ रब की बारगाह में हम खड़े हों, हमारा जिस्म और हमारा जहन और दिल ये रब की बारगाह में हाजिर हो, इस तरह हमें खड़ा होना चाहिए। तो वकूमू लिल्लाहि क़ानितीन, रब की बारगाह में खुशू और खुजू के साथ खड़े हो जाओ, क़याम करो। अच्छा, यहाँ जो है क़ानितीन के जरिए यानी खुशू और खुजू के साथ खड़े हो, इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक और बात का भी दर्स दिया, और वो ये कि तुम रब की बारगाह में ऐसे यानी कि दिल लगाकर खड़े रहो, ऐसे कि तुम यानी अगर कुछ हालात कुछ हादसात हो जाएं तब भी तुम्हारी तुम्हारा जहन उस तरफ ना जाए, तुम अपना यानी बिल ना चेक कर रहे हो, अपनी नमाज में बिल चेक ना कर रहे हो, अपनी नमाज में ग्राहकों को याद ना कर रहे हो, अपनी नमाज में घर का क्या सामान लाना है ये सब याद ना आ रहा हो, हाँ बिल्कुल छोड़ दो, सब छोड़ दो और अल्लाह की बारगाह में अदब एहतराम के साथ खड़े हो जाओ। ये यानी कि सूरह बकरा की आयत नंबर 238 में ये बातें थी। इंशाअल्लाह आगे की आयत आइंदा इतवार में बयान होगी। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।